بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں نعمتوں کے زوال سے، اور تیری دی ہوئی عافیت کے بدل جانے سے، اور تیری سزا کی اچانک پکڑ سے، اور تیری ہر قسم کی ناراضگی سے.